हीरानीन अस्सलाम वालेकुम। और पंजाब का बहरान किसी किनारे नहीं लग रहा और शिद्दत उसमें बढ़ती जा रही है, नतीजा कुछ नहीं निकल रहा। वो अफसाना तवील होता जा रहा है लेकिन उसका अंजाम कहीं नहीं नजर आ रहा। किरदार सामने आ रहे हैं, किरदार बदल रहे हैं, कहानी में इंतहाई ड्रामाई मोड़ आ रहे हैं, लेकिन कहानी में नतीजा क्या निकला, अंजाम क्या हुआ, किस किरदार के साथ तारीख ने, वक्त ने, ज़माने ने क्या सलूक किया, इसकी अभी कोई सुनवाई नहीं मिल रही। ये बहुत अजीबो गरीब किस्म की मुल्की सूरत हाल है। माजी में कभी हमें इस तरह की सूरत हाल का सामना नहीं रहा। माजी में ये होता था कि एक शख्स आपका दोस्त होता था, एक शख्स आपका दुश्मन होता था। बड़ी वाज़ेह सी लाइन होती थी। दोस्त को आप सीने से लगा कर रखते थे, दुश्मन को आप बंदूक की नोक के ऊपर रखते थे। आज जो सूरत हाल है उसमें किसी को ये बात नहीं पता चल रही कि दोस्त कौन है, दुश्मन कौन है, लड़ाई किससे लड़नी है, मोहब्बत किससे करनी है, कंसेशन किससे देनी है और इंतकाम किससे लेना है। बिल्कुल सच्ची बात है कि यही सूरत हाल है और मैं आपको इसको मुख्तलिफ मिसालें देकर वाज़े करने की कोशिश करूँगा कि जो मुल्क की सूरत हाल है। और जाहिर है इस वक्त पूरा पाकिस्तान पंजाब के मामले को डिस्कस कर रहा है। पंजाब का मामला असल में जाहिर है पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे का मामला है, 12-13 करोड़ लोगों का मामला है। लेकिन क्या जो इसमें हो रहा है वो पूरे पाकिस्तान में गुज़िश्ता 6-7-8 माह की तारीख में जगह ब जगह, सूबा ब सूबा, करिया ब करिया, गली ब गली नहीं हो रहा। तो पंजाब में जो कुछ हो रहा है वो मुख्तलिफ नहीं हो रहा। यही सब कुछ हमने फेडरल में ही देखा, यही सब कुछ हमने KP में देखा। इसी सब की इंडिकेशन हमें कहीं बलोचिस्तान में नज़र आती है। इसी सब का जो एक परतौ वो हमें ज़िमनी इंतखाबात में नज़र आता है। तो एक अजीबो गरीब किस्म की सूरत हाल है जिसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो कन्फ्यूजन है, वो इबहाम है। और इबहाम मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, इबहाम की वजह से, इबहाम उस वक्त पैदा होता है जब आपके पास दुरुस्त खबर नहीं होती, और जब आपके पास दुरुस्त खबर नहीं होती तो आप कंफ्यूज होते हैं। जब आप कंफ्यूज होते हैं उससे अफवाहें जन्म लेती हैं, उससे सीना गदर जलता है और फिर वो कोई शख्स कहते हैं कि असल में मैंने ये सुना है, और उसके सुने के ऊपर एक नज़रिया, एक नरेटिव, एक बयानिया अवाम के अंदर तख्लीक होने शुरू हो जाता है जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं होता। बात करते हैं पंजाब की और उससे वो नताइज निकालते हैं कि जिसमें आपको पता चलेगा कि ये मामला सिर्फ हमारी इस्टेब्लिशमेंट का नहीं है, ये हमारा मामला सिर्फ परवेज़ इलाही, नवाज शरीफ और फजलुर रहमान और आसिफ जरदारी का नहीं है। ये मामला सिर्फ पंजाब और KPK का आवाम नहीं है। इसकी जड़ें बहुत दूर तक फैली हुई हैं और इसके इम्कानात, मुज़मरात, समरात बहुत गहरे हैं, जिसमें से बहुत सारी बातें हमें समझ नहीं आ रही। लेकिन चूँकि हम इस बात का इदराक करना और एतराफ़ करना मुश्किल समझते हैं कि हमें किसी चीज़ का इल्म नहीं है, लिहाजा हम हर बात पर हतमी, अटल और यकीनी बात करते हैं। मैं इस सारी गुफ्तगू का आगाज़ इस तरह कर रहा हूँ और ये इस एतराफ़ के साथ कि इनमें से बहुत सारे वाक़यात की लॉजिक, बुनियाद, वजूहात मुझे समझ नहीं आ रही। मेरे पास सिर्फ कुछ अंदाज़े हैं और वो अंदाज़े आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। उसमें गलती का 200% इम्कान हो सकता है, लेकिन उस गलती को किस तरह गलत बताया जाएगा जब आपके पास उसके मुखालिफ तो स्ट्रॉन्ग वर्ड है, जब आपके पास उसके मुतबादिल कोई बयानिया होगा। लेकिन चूंकि इस पूरी सोसाइटी में, इस पूरे मुल्क में कोई मुतबादिल नहीं है जो बातें मैं कहना चाह रहा हूँ, तो फिर उससे शक यही पड़ता है कि जो मैं जिन नताइज पर पहुँचा हूँ वो नताइज दुरुस्त है। मेरा दावा नहीं है, मेरी ख्वाहिश भी नहीं है, मेरी उम्मीद भी ये नहीं है कि वो सारे नताइज दुरुस्त हों, लेकिन मेरा खदशा ज़रूर है कि वो सारे नताइज
درست ہی لگتے ہیں۔ پنجاب کی صورتحال سے باقی نتائج نکالتے ہیں۔ پنجاب کی صورتحال ہمیں پتہ ہے کہ کیا ہے۔ پنجاب کو سیٹل ڈاؤن نہیں ہونے دیا جاتا۔ حمزہ شہباز شریف صاحب آتے ہیں، ان کو اڑا کر ایک متنازع فیصلے کے بنیاد پر اڑا کر پھینک دیا جاتا ہے۔ وہی جج جو ایک جگہ پارلیمانی لیڈر کی سپریمیسی مانتے ہیں، وہ دوسری جگہ پارٹی لیڈر کی سپریمیسی مانتے ہیں، اپنے ہاتھوں سے نیا آئین تحریر کرتے ہیں جو کہ ان کا منصب نہیں ہے، جو کہ نہ اس کی اجازت ہے، اس کے باوجود وہ نیا آئین تحریر کرتے ہیں۔ پنجاب کے 12 کروڑ لوگوں کے سروں پر وہ اپنے ہاتھوں سے لکھا ہوا غیر قانونی آئین مسلط کرتے ہیں، اور اس کے بعد حمزہ شہباز کی حکومت چلی جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد پرویز الہی صاحب دوبارہ متمکن ہو جاتے ہیں، اور اس دوران ہم لڑائی جھگڑے، سر پھٹول، پٹیوں کے بڑے مناظر دیکھتے ہیں۔ پھر ضمنی انتخابات ہوتے ہیں، ایسی ڈیل ہوتی ہے کہ نون لیگ جس نے بڑے جوتے کھائے ہیں گزشتہ کچھ سالوں میں، وہ سارے جوتے کھانے کے باوجود پی ٹی آئی کے کارکنوں کے حق میں کیمپین چلانے پر مجبور رہی اور منہ کی کھائی، بالکل منہ کی کھائی۔ پھر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جنرل باجوہ اگرچہ نیوٹرل تھے، لیکن انہوں نے پرویز الہی کو یہ کہہ دیا تھا کہ اگر آپ پی ٹی آئی میں شامل ہو جائیں تو یہ زیادہ ساد فیصلہ ہوگا۔ یہ ہمارے سامنے کی باتیں ہیں۔ اور اس کے بعد ابھی یہ صورتحال ہے کہ پرویز الہی صاحب عمران خان کے ساتھ بیٹھ کر عمران خان کی جنرل باجوہ کے خلاف گالم گلوچ کو بڑے دکھی دل کے ساتھ سن رہے ہیں۔ اگلے دن کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ کے خلاف کسی نے زبان کھولی تو میں اس کا تیا پانچا کر دوں گا۔ اور عمران خان اس دوران اعلان کرتے ہیں کہ میں جمعے کو 23 تاریخ کو اسمبلیاں توڑ کے پنجاب کے عوام کے مینڈیٹ کے اوپر ٹھڈے ماروں گا۔ یہ سب کچھ ہمارے سامنے ہوا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، عمران خان نے اسمبلیاں توڑنی تھی، اس دن کیوں نہیں توڑی؟ یہ 6-7 دن کا ٹائم کیوں دیا؟ اس سے ریلیٹڈ ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے، وہ یہ ہے کہ کل رات کو پورے قیامت مچی ہوئی تھی کہ گورنر نے ڈی نوٹیفائی کر دینا ہے، ڈی نوٹیفائی نہیں کیا۔ کیوں نہیں کیا؟ ایک تھیوری اس میں یہ بھی چل رہی ہے کہ یہ جو پرویز الہی اور پی ڈی ایم کی ملی بھگت ہے، لیکن یہ پرویز الہی اور پی ڈی ایم کی ملی بھگت کیسے ہو سکتی ہے کہ جس میں پی ڈی ایم کو بھی نقصان ہو رہا ہے، پرویز الہی بھی جوتے کھا رہے ہیں؟ اس کا کسے فائدہ ہے؟ کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان کا وہ دعویٰ غلط ثابت ہو گیا کہ جمعے کو تو اسمبلیاں نہیں ٹوٹی، تالیاں بجائیں گی، جمعے کو اسمبلیاں نہیں ٹوٹی۔ عمران خان سے آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ اس نے اس جمعے کو نہیں توڑی، اگلے جمعے پھر وہ لاؤ لشکر لے کر یہی بیانیہ کہ نہیں اس جمعے تو انہوں نے زیادتی کی، اگلے جمعے توڑ دیں گے۔ تو کیا ابھی 7-8-9 مہینے رہتے ہیں الیکشن میں، ہم ہر ویکلی کے حساب سے پنجاب کی اسمبلی چلاتے رہیں گے؟ اس معاملے کا فیصلہ بہت سارے طریقوں سے ہو سکتا تھا۔ ہمیں پتہ ہے جب ارکان کی اکثریت کو، آزاد ارکان کو پارٹی کے اندر گروپ بنانے کو اشارے ملتے ہیں تو وہ کتنی سرعت کے ساتھ گروپس بنا لیتے ہیں، فارورڈ بلاکس بن جاتے ہیں، نہیں بن۔ ہمیں پتہ ہے کہ عدلیہ جب کسی طرح کے فیصلے کرنے لگتی ہے تو پھر ایک وزیر اعظم کو اقامے کی بیس پہ بیٹے سے نہ تنخواہ لینے کی بیس پر نکال کر باہر کرتی ہے، کوئی نہیں روکتا انہیں۔ تو پنجاب کی صورتحال میں 10,000 اینگل تھے۔ پرویز الہی کو کہیں سے حکم آ جاتا کہ بھئی آپ نون لیگ کے ساتھ مل جائیں تو یہ معاملہ ختم ہو چکا ہوتا۔ اہم بات یہ ہے کہ یہ معاملہ ختم نہیں ہونے دیا جا رہا، یہ انارکی، یہ ڈسٹربنس، یہ پولیٹیکل انریسٹ چل رہا ہے۔ اچھا، اب وہ بات سنیں جو میں نے کرنی ہے کہ یہ پولیٹیکل انریسٹ، یہ فیصلوں میں تعطل، یہ ابہام صرف پنجاب تک محدود نہیں ہے۔ کے پی کے میں کیا ہو رہا ہے؟ کے پی کے میں 10 سالوں سے حکومت ہے عمران خان کی،
تباہ و برباد کر دیا ہے وہ صوبہ. دہشت گردی وہاں پر بڑھ رہی ہے. انہوں نے اپنے معاشی حالات ایسے کر دیے, تنخواہیں دینے کے پیسے نہیں ہیں, بالکل وہ بینک کرپٹ ہو چکے ہیں, کرپشن, لوٹ مار عروج پر ہے, اور یہ سب کچھ ہونے دیا جا رہا ہے. اس کو روکنے کا کوئی ذریعہ, کوئی طریقہ نہیں سوچا جا رہا, اور 1001 طریقے ہیں اس کو سالو کرنے کے لیے. اسی طرح فیڈرل میں دیکھ لیجیے, شہباز شریف صاحب کی حکومت آ گئی, بالکل صحیح ہے, اور وہ جس طرح آئی پرزنر وین کے ذریعے آئی ہے. اصل فیصلہ تو اس نے کیا, عدالتیں جو مرضی کہتی رہیں, لیکن پرزنر وین آئی تو پھر فیصلہ ہوا. تو وہ سارا فیصلہ بھی ہم نے دیکھ لیا. محدود 25 کلومیٹر کے وزیر اعظم ہیں, اکانومی ٹھیک کر رہے ہیں. عمران خان کے دور میں جو کچھ ہوا اس کے جوتے کھا رہے ہیں. اسحاق ڈار صاحب آئے, انہوں نے کہا میں ٹھیک کر دوں گا سب کچھ, پرے ہٹ جاؤ. آگے ہیں, غریب آدمی کی فلاح کوئی نہیں ہوئی, ملکی حالات بہتر نہیں ہوئے. کیوں نہیں ہوئے؟ کیوں انہوں نے حکومت لی 1.5 سال پہلے؟ انہیں پتا تھا عمران خان نے سیاسی موت مر جانا ہے. تو یہ ایک بڑا ابہام سا ہے, کنفیوژن سا ہے, بڑی تعویلیں, جسٹیفیکیشنز ہیں کہ نہیں پھر وہ 10 سالہ کا پلان مرتب ہو جانا تھا اور یہ سب کچھ. لیکن اگر عمران خان صاحب سیاسی طور پر مر جاتے تو بے شک 10 سالہ پلان ہوتا یا 20 سالہ پلان ہوتا, اس میں عمران خان کی کوئی جگہ ہو ہی نہیں سکتی تھی. تو یہ باتیں ہمیں کچھ کلیئر ہونی چاہیے. ہم نے یہ سنا, جو اصل بات ہے جس کی طرف میں نے آنا ہے, کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے ساتھ رہی ہے. اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کا بڑا پریشر ہے, بیویوں کا, بچوں کا, سبارڈینیٹ کا, فوج کے اندر. اور اس پہ بات بھی ہوئی, اعظم سواتی صاحب نے, شہباز گل صاحب نے کہا کہ بریگیڈیئر لیول سے لوگ, نیچے کے لوگ ہمارے ساتھ ہیں. اس ادارے میں ایسا نہیں ہو سکتا, نہ کبھی ایسا ہوا ہے. اور وہ آرگنائز ڈسپلن قسم کا ادارہ ہے. اوپر سے ایک اشارہ ہوتا ہے, کوئی باس کی بات ماننا چاہیے. اس ادارے میں کوئی بحث و تمیز کی گنجائش نہیں ہے. دلیلیں صرف دلیل یہ ہوتی ہے کہ آپ کا سینئر کیا کہہ رہا ہے. تو وہ سب کچھ ہے, لیکن اس کے اندر دراڑیں پیدا کرنے کی بڑی ویزیبل کوشش کی گئی. تو جو نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ عمران, ضروری نہیں ہے کہ جو ہم اسٹیبلشمنٹ پر الزام لگا رہے ہیں اس کی مستحق اسٹیبلشمنٹ ہی ہو. وہ خود پھنسے بیٹھے ہیں. تو عمران خان کے پاس جو قوتیں ہیں, پیچھے جو قوتیں ہیں, اب نہ جنرل باجوہ ہیں, نہ جنرل فیض حمید ہیں, وہ تو نہیں ہے. اس اسٹیبلشمنٹ نے نیوٹرل رہنا ہے, لیکن ہر جگہ وہ بچ رہے ہیں. نہ گرفتاری ہو رہی ہے, نہ کچھ ہو رہا ہے, چھوٹے چھوٹے کام ہو رہے ہیں. کوئی آڈیو لیک نکل آئی, کوئی کچھ آ گیا. نہ کبھی وہ تو آئین کو توڑ دیتے ہیں, وہ ججوں کو دھمکیاں دیتے ہیں, وہ کہ عدالتوں کا حکم نہیں مانتے. فارن فنڈنگ کی چیزیں بہت ساری سامنے ہیں. توشہ خانہ کے کیس اوپن اینڈ شٹ کیسز, کچھ نہیں ہو رہا. کیوں نہیں ہو رہا؟ اب کیا اب لوکل اسٹیبلشمنٹ بچا رہی ہے؟ نہیں, اب اسٹیبلشمنٹ اس سے نہیں بچا رہی. امپورٹنٹ بات یہ ہے, اور سارے وی لاک کا مقصد یہ ہے کہ ایک انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے, اور اس کو چند چیزیں پاکستان میں پسند نہیں ہیں. اسے پاکستان کی ترقی پسند نہیں ہے, اسے پاکستان میں جمہوریت پسند نہیں ہے, اسے پاکستان میں سی پیک پسند نہیں ہے, اسے پاکستان میں نیوکلیئر اثاثے پسند نہیں ہیں, اسے پاکستان میں لوگوں کی ہیلتھ, ایجوکیشن, ہیومن رائٹس یہ پسند نہیں ہے. تو وہ اس کے اب عمران خان کو اعلی کار بنا کر اس سارے معاملے کو لے کر آگے چل رہی ہے. کچھ اس کے ثبوت بھی ہیں. عمران خان کا دور تھا سی پیک, گیم چینجر, اربوں کے انویسٹمنٹ, توانائی کے کارخانے, زیرو ہو گیا. رزاق داؤد بولے, پہلی بار اس کے خلاف بولے, اس میں کرپشن ہو رہی ہے. اسد عمر بولے, اس کے خلاف بولے, اور انہوں نے کہا جی کہ وہ اس پروجیکٹ کو متنازع کرنا شروع کر دیا. عاصم سلیم باجوہ کو سی پیک اتھارٹی کا ہیڈ لگا دیا گیا, اور سی پیک پہ زیرو کام ہوا, زلچ.
नथिंग, माइनस। फिर उसके बाद इमरान खान साहब अपनी लॉबिंग के लिए अमेरिका में वो फर्म हायर करते हैं जो पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट के खिलाफ नहीं है। फिर अखलाकी तौर पर हमें जितना दरमांदा कर दिया गया है कि हमारी सोसाइटी में ये रवायतें नहीं थी कि आप अपने से सीनियर को गाली दें, आप गाली को दलील समझें, आप किसी शख्स के बारे में ये कहें कि ये शख्स तो मतलब पता नहीं कौन कौन इस शख्स के साथ शादी करना चाहते। मैं वो सारे बयानात नहीं कहना चाह रहा, लेकिन आप खुद समझदार हैं जो जो बातें कहें। इस तरह का अवतार बना के तो किसी को पेश नहीं किया गया कि जिसके इख्तियार में हो कि वो चाहे तो पार्लियामान को मिसमार कर दे, चाहे तो आइन को तोड़ दे, चाहे तो इस्टेब्लिशमेंट की जड़ों में घुसकर उनके घर जाकर उन्हें मारने की धमकी दे के आए, चाहे तो सिटिंग आर्मी चीफ को जलसों में गाली दे। ये नहीं हुआ। तो फिर हमें ये सोचने पर मजबूर कर देता है ये सारा वाकया, ये सारे पॉलिटिकल हालात जिसमें पंजाब एक छोटी सी कड़ी है। आप ये ना समझिएगा कि ये व्लॉग पंजाब के हवाले से कोई बहुत बड़ी खबर देने के लिए रिकॉर्ड किया गया है कि परवेज इलाही ने यूं कर दिया, ताताड़ ने यूं कर दिया और हमजा शहबाज ने शाम को इस तरह जो है एक प्रेस नहीं, ये उसके बारे में नहीं है, ये बिल्कुल उसके बारे में नहीं। पंजाब की सूरत हाल इस मुल्क की मजमूई सूरत हाल की एक कड़ी है और उस कड़ी के अंदर हमें ये पता चल रहा है कि वही कन्फ्यूजन, वही इबहम, वही कहीं ना कहीं से लाडला, वही कहीं ना कहीं से किसी के हाथ उस मुसलसल बचा रहे हैं उसे। वो हाथ कौन है और उन हाथों का मकसद क्या है? इमरान खान की सारी कैंपेन से 2-3 मकासद बड़े वाज़ेह हैं। पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होने देनी, पाकिस्तान में इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं होने देनी, IMF से अगर कोई पैसे मिल रहे हैं उसको आग लगा देनी है, पाकिस्तान में जहाँ कहीं जमहूरियत चल रही है वहाँ पर उसके खिलाफ तानाज़न रहना है, पाकिस्तान की हर पॉलिटिकल पार्टी, हर पॉलिटिकल शख्सियत, हर सहाफ़ी को बदनाम कर देना। सारा दिन यही सुनते रहते हैं यार, लिफाफा सहाफ़ी, लिफाफा सहाफ़ी। हर इलेक्शन कमीशन उसको जलील और रुस्वा कर देना है। अदालतें अगर आपके हक में फैसला ना हो उन्हें नंगा कर देना है। ये सारा मामला हर शख्स को डिस्क्रेडिट करके एक शख्स को सारा क्रेडिट देने का मामला है और उस शख्स के अज़ाइम पाकिस्तान के हक में अच्छे नहीं है। ये आप मेरी बात मान लीजिए, उसके सॉलिड डॉक्यूमेंट्री एविडेंस मौजूद है। मैं ज़्यादा इन मामलात पर बात नहीं करता, लेकिन एक बात याद रखिएगा कि इमरान खान जब सदर ट्रंप से मिले थे तो वो वर्ल्ड कप जीत के आए थे और ये सारा कुछ, उससे पहले सदर ट्रंप की एक दिन पहले किसी से मुलाकात हुई थी। खुद सर्च कीजिए, सोचिए, जानिए वो शख्स कौन था, उनके मकासद क्या थे, वो पाकिस्तान में क्या चाहते हैं, तो आपको बहुत सारी बात क्लियर हो जाएगी। तो चीज़ों को बड़े कैनवस में देखें तो हमें इमरान खान साहब वो शख्सियत नज़र आते हैं कि जो जमाइमा गोल्डस्मिथ के हस्बैंड रहे हुए हैं, कि जिन्होंने इस मुल्क में हर कानून तोड़ा और कभी भी कानून ने उनको अपने शिकंजे में लेने की कोशिश नहीं की। को ज़रा सा सियासतदान ज़रा सी हरकत करे तो वो यहाँ पर उम्र कैद हो जाती है। ये जो आज़म सवाती वाली और शहबाज गिल वाली कहानियाँ बताते हैं ना आपको कि बड़ा जुल्म हुआ, तो आप कभी वो लिस्ट देखें कि गुज़िश्ता से इमरान खान के दौर में सियासतदानों के साथ क्या हुआ। कुछ शाहिद खाकान अब्बासी साबिक वज़ीर आज़म 1.5 साल कैद रहे, मरीम नवाज़ कितने महीने कैद रही हैं, और आज़म सवाती 7 दिन के बाद छूट गए यार। तो फिर अब इस नतीजे पर मैं बहुत सोच के पहुंचा हूं कि ये ना लोकल इस्टेब्लिशमेंट का मसला है, ना परवेज़ इलाही का मसला है, ना नवाज शरीफ
کہ بس کی بات ہے، اور نہ شہباز شریف کے تو بالکل بس کی بات نہیں ہے، اور یہ معاملہ کہیں اور کا ہے، اور اس کا مقصد عمران خان کے ذریعے پاکستان کو مسلسل نقصان پہنچانا ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔